الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا، إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان، فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر، ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة، فهل أنتم منتهون؟ صدق الله العظيم. قابل احترام بزرگوں، عزیز دوستوں اور دینی بھائیوں، اس پوری کائنات کا خالق اور مالک ایک اللہ ہے. اللہ تبارک و تعالی اپنی قدرت سے، اپنی طاقت سے کائنات کے نظام کو چلا رہے ہیں. کائنات میں پھیلی ہوئی تمام چیزوں کو اللہ تبارک و تعالی نے پیدا فرمایا اور انسانوں کی خدمت میں لگا دیا، انسانوں کے کام میں لگا دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، الدنیا خلقت لکم وانکم خلقتم للآخرہ. دنیا پوری کی پوری، دنیا میں جتنی نعمتیں ہیں وہ ساری تمہارے نفع کے لیے، تمہارے فائدے کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی، اور تمہیں آخرت کے لیے پیدا فرمایا. اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کی تمام چیزوں کو پیدا فرما کر کے انسانوں کو دنیا میں امتحان کے لیے، آزمائش کے لیے بھیج دیا. تمام چیزیں پیدا فرمائی تاکہ انسان فائدہ اٹھائے، مگر اللہ تبارک و تعالی نے ان چیزوں سے فائدہ اٹھانے کے لیے کچھ حدود مقرر فرمائے کہ ان چیزوں کو اس طرح تم استعمال کر سکتے ہو، جائز ہے، حلال ہے، اور فلاں فلاں چیزیں ہیں جو تمہارے لیے حرام قرار دی گئی، ناجائز قرار دی گئی، تمہیں ان چیزوں سے پرہیز کرنا ہے، اپنے آپ کو بچانا ہے. اگر انسان اللہ تعالیٰ کی مقرر کی ہوئی حدود میں رہ کر کے حلال چیزوں سے، جائز چیزوں سے فائدہ اٹھاتا ہے، دنیا میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے اس کے لیے امن و امان اور سلامتی اور عافیت کے وعدے، اور آخرت میں بھی ہمیشہ ہمیشہ کی نعمتوں کے وعدے. اور اگر انسان اللہ کی مقرر کی ہوئی حدود سے تجاوز کر جاتا ہے، آگے بڑھ جاتا ہے، اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں کو حرام قرار دیا ہے ان کا ارتکاب کرتا ہے، تو اس کا خسارہ اور نقصان دنیا میں بھی وہ اٹھائے گا اور آخرت میں بھی اٹھائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن چیزوں کو حرام قرار دیا ہے ان میں سے ایک شراب کا استعمال کرنا ہے. شراب اور جتنی نشہ آور چیزیں، ڈرگس، بیئر، جتنی چیزیں، ان کا استعمال کرنا، ان کا کاروبار کرنا، ان کی خرید و فروخت کرنا، ان میں کسی طرح سے کسی کی معاونت اور مدد کرنا، ان سب چیزوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حرام اور ناجائز قرار دیا ہے. اور یہ ایک ایسا گناہ ہے کہ جس کو صرف اسلام نے حرام نہیں قرار دیا، بلکہ دنیا کی جتنی مہذب قومیں،
جتنی باادب اور شائستہ قومیں ہیں وہ سب اس کو برا سمجھتی ہے کہ اس طرح کی شراب کی چیزوں کو استعمال کیا جائے، نشے کی چیزوں کو استعمال کیا جائے، یا ان کا کاروبار کیا جائے، ان کی ہیرا پھیری کی جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں تشریف لائے اس وقت عرب میں شراب عام تھی، نشے کی چیزوں کے استعمال کی ان کو عادت اور لت پڑ چکی، اور جب کسی چیز کی عادت پڑ گئی ہو، لت لگ گئی ہو، تو بالکل فوری طور پر اس چیز کا چھوڑ دینا، اس عادت کو ترک کر دینا، یہ بڑا دشوار ہوتا ہے۔ عربی زبان کا مقولہ ہے، فطام العادت اشد من فطام الرضاعۃ، عادت کا چھڑانا، ایک دم سے چھڑا دینا، اس سے بھی زیادہ دشوار ہے جتنا دودھ پیتے بچے کے دودھ کا ایک دم سے چھڑا دینا دشوار ہے۔ اسی وجہ سے قرآن کریم نے شراب اور نشے کی چیزوں کے حرام ہونے کا حکم بتدریج آہستہ آہستہ نازل فرمایا، تاکہ آہستہ آہستہ سے یہ بری لت اور بری عادت لوگوں کے دلوں سے نکل جائے۔ چنانچہ سب سے پہلے مکی زندگی میں جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی ہجرت بھی نہیں فرمائی ہے، اس دور میں شراب کے اور نشے کی چیزوں کے کوئی فائدہ مند اور عمدہ روزی نہ ہونے کا ذکر فرمایا، اور اس کے مقابلے میں پاکیزہ غذا کا اور اللہ کی قدرت سے ملی ہوئی نعمتوں اور غذاؤں کا تذکرہ فرمایا۔ 14ویں پارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً، یقیناً تمہارے لیے چوپایوں میں بڑی عبرت، چوپایوں میں گائے بیل اور بکرے دمبے، ان سب چیزوں میں اللہ فرماتے ہیں تمہارے لیے بڑی عبرت ہے، عبرت کا سامان ہے۔ ان میں کیا عبرت ہے؟ ان کے ذریعے سے انسان کیا عبرت حاصل کر سکتا ہے؟ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، نسقیکم مما فی بطونہ من بین فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربین، ہم پلاتے ہیں تم کو ان جانوروں کے پیٹوں سے گوبر اور خون کے راستے سے ہو کر آنے والا خالص صاف شفاف پینے والوں کے لیے مزیدار دودھ۔ دودھ ایک بہترین غذا ہے، اشارہ کیا گیا کہ دودھ پینے کی چیز ہے، شراب پینے کی چیز نہیں۔ انسان اور جانور جن چیزوں کو کھاتا ہے تو پھر اندر ہی اندر بہت ساری تغیر اور تبدیلیاں ہوتی ہیں، تو ایک تو انسان بہت ساری غذائیں کھاتا ہے اور جانور بھی گھاس چارہ کھاتا ہے۔ جب حیوانات اور جانور گھاس چارہ کھاتے ہیں تو پیٹ میں جا کر کے اس کے تین حصے ہو جاتے ہیں، ایک حصہ تو وہ ہوتا ہے کہ جو دودھ بنتا ہے، اور ایک حصہ وہ ہوتا ہے کہ جو خون بن کر کے رگوں میں دوڑتا ہے، اور ایک حصہ وہ ہوتا ہے جو گوبر اور فضلہ بن کر کے نکل جاتا ہے۔ اب یہ اللہ تعالیٰ کی کیسی قدرت کہ ایک جانب گوبر ہے، ایک جانب خون ہے، اور ان کے درمیان میں سے اللہ تعالیٰ خالص صاف شفاف مزیدار دودھ نکالتے ہیں، ایسا دودھ کہ جس میں نہ خون کا ذائقہ ہوتا ہے
نہ گوبر کی بدبو ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ایک تو دودھ کے غذا ہونے کا اور اللہ کی قدرت کا ذکر فرمایا, اور آگے ذکر فرمایا وَمِنَ الثَّمَرَاتِ وَالنَّخِيلِ وَالْأَعْنَابِ وَمِنْ ثَمَرَاتِ النَّخِيلِ وَالْأَعْنَابِ تَتَّخِذُونَ مِنْهُ سَكَرًا وَرِزْقًا حَسَنًا. اور کھجور اور انگور کے میووں میں سے تم نشے کی چیز بھی بناتے ہو اور عمدہ روزی عمدہ رزق بھی بناتے ہو. اس آیت میں نشے کی اور شراب کی چیزوں کو بالکل حرام نہیں قرار دیا ابھی, بلکہ نشے کی چیزوں کے مقابلے میں رزق حسن یعنی پاکیزہ روزی بہتر روزی کا موازنہ اور مقابلہ فرمایا, اور اشارہ فرمایا کہ دیکھو کھجور اور انگور سے بنی ہوئی غذائیں یہ رزق حسن ہے, عمدہ روزی ہے, پاکیزہ رزق ہے, جبکہ نشے کی چیز یہ کوئی روزی نہیں جس کو تم کھاؤ پیو استعمال کرو. تو یہاں صرف مقابلہ اور موازنہ فرمایا. بعد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر کے مدینہ المنورہ تشریف لائے, تو مدینہ منورہ کے لوگوں میں بھی شراب عام تھی, نشے کی چیزوں کو وہ استعمال کرتے تھے اپنی محفلوں میں, دعوتوں میں, شادی کی پارٹیوں میں. جب تک شراب نہیں ہوتی تھی ان کی پارٹیاں مکمل نہیں ہوتی تھی. مگر ہر زمانے میں کچھ ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں کہ جو بہت ساری فطری طور پر بری چیزوں سے نفرت کرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی تو سب سے اعلیٰ تھی, آپ نے تو کبھی ان کا استعمال نہیں فرمایا. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم میں بھی کچھ ایسے تھے, حضرت عمر رضی اللہ عنہ, حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ اور کچھ انصاری صحابہ ایسے تھے جو یہ دعا کرتے تھے اللہم بین لنا فی الخمر بیانا شافیا, اے اللہ شراب کے بارے میں کوئی تشفی بخش واضح احکام ہمارے ہمیں نازل فرما دے, ہمارے سامنے بیان فرما دے. چونکہ شراب ایسی چیز ہے جس کا جسمانی نقصان بھی ہے, مالی نقصان بھی ہے, دینی نقصان بھی ہے, دنیاوی اور نقصان بھی ہے, اخروی نقصان بھی ہے, ہر طرح کے نقصان ہی نقصان ہے. اور ابتدا میں شروع شروع میں اس کے کچھ فائدے محسوس ہوتے ہیں, تھوڑے سے نفع بھی نظر آتے ہیں. تو جب ان صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے شراب کے متعلق سوال کیا, جوئے کے متعلق, سٹے کے متعلق سوال کیا, تو قرآن کی ایک آیت نازل ہوئی جس میں یہ بتلایا گیا وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْخَمْرِ وَالْمَيْسِرِ, اور یہ لوگ آپ سے سوال کرتے ہیں, پوچھتے ہیں شراب کے متعلق اور جوئے سٹے کے متعلق. قرآن جواب دے رہا ہے قُلْ فِيهِمَا إِثْمٌ كَبِيرٌ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ, اے نبی آپ کہہ دو اس میں بہت بڑا گناہ ہے, بہت سارے نقصانات اور لوگوں کے کچھ تھوڑے سے نفع اور فائدے بھی ہیں. وَإِثْمُهُمَا أَكْبَرُ مِن نَفْعِهِمَا, یاد رکھنا ان دونوں کا گناہ, ان دونوں کے نقصانات یہ زیادہ ہیں ان دونوں کے نفع اور فائدے کے مقابلے. اس میں شراب کا اور جوئے کا نقصان زیادہ ہونا اور نفع کم ہونا بتلایا گیا, مگر ابھی پورے طور سے حرام نہیں قرار دی گئی. کچھ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم تو ایسے تھے جنہوں نے اس آیت کے نازل ہوتے ہی شراب کو, ڈرگس, بیئر اور ایسی جتنی چیزیں ہیں ان کو چھوڑ دیا کہ جب اس میں نقصانات زیادہ ہے تو تھوڑے سے فائدے کے لیے ہم کیوں اس کو استعمال کریں. شروع میں تھوڑا سا ہیجان اور جوش اور قوت پیدا ہو جاتا ہے, جسم میں حرارت اور گرمی پیدا ہو جاتی ہے,
بعد میں عقل بھی جاتی رہتی ہے اور جانی اور مالی نقصان ہو جاتا ہے، لہذا اس کو چھوڑ دینا چاہیے۔ مگر کچھ لوگ ایسے تھے کہ ابھی پوری طور پر حرام نہیں قرار دیا گیا تو ابھی اس کو استعمال کر رہے تھے۔ ایک مرتبہ یہ واقعہ پیش آیا کہ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ نے لوگوں کو دعوت کی، اور دعوت کے بعد معمول کے مطابق شراب کا دور چلا، سب نے شراب پی، اور پھر مغرب کی نماز کا وقت آ گیا۔ ایک صاحب کو نماز کے لیے آگے بڑھایا گیا تو نماز میں قل یا ایھا الکافرون میں جتنی جگہ لا لا تھا وہ سب لا چھوڑ دیا، جس کی وجہ سے پورے معنی بدل گئے اور نماز فاسد ہو گئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے معاملہ پیش کیا گیا۔ پھر قرآن کی ایک اور آیت نازل ہوئی، یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة وانتم سکارا حتى تعلموا ما تقولون، اے ایمان والو نماز کے قریب مت جاؤ اس حال میں کہ تم نشے کی حالت میں ہو، یہاں تک کہ تم اچھی طرح جان لو تم کیا بول رہے ہو، ایسا نہ ہو کہ نشے کی حالت میں زبان سے کیا پڑھ رہے ہیں معلوم ہی نہ ہو اور بجائے نیکی کرنے کے گناہ لازم ہو جائے۔ اس آیت میں نماز کی حالت میں اور نماز سے پہلے شراب کو حرام قرار دیا اور باقی اوقات میں اجازت دی گئی۔ اب ظاہر ہے نماز کے اوقات میں ظہر، عصر، مغرب، عشاء قریب قریب اوقات ہیں، اس میں شراب پی نہیں سکتے ورنہ نشے کی حالت میں نماز پڑھے گی۔ تو اب رات کے وقت اور صبح کے وقت میں صرف اجازت دی گئی۔ بہت سارے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے تو اسی وقت چھوڑ دیا کہ ایسی چیز جو ہمیں نماز جیسی اہم عبادت سے روک دے ہم اس کو کیوں استعمال کریں۔ کچھ لوگ ایسے تھے ابھی بھی باقی اوقات میں پی رہے تھے۔ ایک مرتبہ ایک واقعہ اور پیش آیا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ بار بار یہی دعا کر رہے ہیں، اللہم بین لنا فی الخمر بیانا شافیا، اے اللہ شراب کے بارے میں کوئی تشفی بخش احکام نازل فرما دے۔ ایک مرتبہ عتبان ابن مالک رضی اللہ عنہ ایک صحابی ہیں، انہوں نے لوگوں کو دعوت کی، دعوت کے بعد شراب کا دور چلا تو اس میں حضرت سعد رضی اللہ عنہ ایک صحابی ہے وہ بھی شریک تھے، تو شراب کے نشے میں کسی نے ان کے اوپر اونٹ کی بڑی ہڈی مار دی جس کی وجہ سے ان کا جسم زخمی ہو گیا، خون آلود ہو گیا، اور وہ زخمی ہونے کی حالت میں، خون آلود ہونے کی حالت میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ اس وقت پھر شراب کو ہمیشہ کے لیے حرام قرار دیا گیا اور قرآن میں اس کے بہت سے نقصانات ذکر کیے گئے۔ آیت نازل ہوئی، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام، یقینا شراب اور جوا اور بت پرستی اور فالوں کے تیر، پہلے زمانے میں تیروں سے فال نکالتے تھے، تیر اٹھا کر دیکھتے تھے ایسا تیر نکلا تو کام اچھا ہوگا اور اگر ایسا نہیں نکلا تو سمجھو کہ اب ناکامی ہوگی، اب اس کام کو نہیں کرنا ہے۔ تو یہ چار چیزیں ذکر کی گئی، شراب اور جوا اور فال نکالنے کے تیر اور بت پرستی، یہ سب رجسن گندی چیزیں ہیں، من عمل الشیطان، یہ شیطانی کام ہے، فاجتنبوہ، تم اس سے پرہیز کرو، بچو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ یقیناً شیطان یہ چاہتا ہے کہ تمہیں شراب اور جوئے کے ذریعے سے تمہارے درمیان میں عداوتیں، دشمنیاں اور کینہ پیدا کر دیں اور تم کو روک دے نماز سے اور اللہ کی یاد سے۔ فہل انتم منتہون، پس کیا تم باز نہیں آؤ گے؟ جب یہ آیت نازل ہوئی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے
یہ کہا انتہائینا انتہائینا, ہم باز آ گئے, ہم رک گئے, اب ہم کبھی شراب کو اور دوسری حرام کی ہوئی چیزوں کو ہاتھ تک نہیں لگائے. جیسے ابتدا میں آہستہ آہستہ سے شراب کی حرمت نازل ہوئی, جب اس کو حرام قرار دیا گیا تو اب سختی کے ساتھ اس پر عمل نافذ کیا گیا. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے منادی نے پورے مدینہ میں اعلان کر دیا شراب کو حرام قرار دیا گیا ہے, تو اس وقت میں مدینہ منورہ میں شراب راستوں پر بہا دی گئی, ایسی بہا دی گئی کہ کئی دنوں تک جب بارش ہوتی تھی راستے سے شراب کی بو اٹھتی تھی. جن کے منہ میں شراب پہنچ چکی تھی, ہونٹ تک پہنچ چکی تھی, ان صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے اسی وقت شراب کو پھینک دیا, شراب کے مٹکے توڑ دیے, شراب کے مشکیزیں چمڑے کے برتنوں کو پھاڑ دیا گیا. ایک صحابی رضی اللہ عنہ شراب کا کاروبار کرتے تھے, بزنس کرتے تھے, اور ملک شام سے بہت عمدہ قسم کی شراب لے کر کے آئے تھے, ملک شام سے لائے تھے اور یہاں مدینہ میں اس کو امپورٹ کر رہے تھے. جیسے ہی مدینہ منورہ میں داخل ہوئے ان کو معلوم ہوا کہ شراب حرام قرار دی گئی ہے, تو بہت ساری مالیت کا وہ مال تھا اس کو پہاڑ پر چھوڑ کر کے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور عرض کیا, دیکھو وہ بہت قیمتی مال ہے اور میں وہاں چھوڑ کر آیا ہوں, اب آپ حکم دیں کیا کرنا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وقت حکم دیا کہ جتنے یہ شراب کے مشکیزیں ہیں یہ چمڑے کے برتنوں کو پھاڑ دیا جائے اور شراب کو بہا دیا جائے. فوری طور پر گئے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشاد کو پورا کرنے کے لیے, اور اتنی قیمتی مالیت اتنی قیمتی دولت تھی ان سب کو فوری طور پر بہا دیا. ان صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے اندر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشاد پر عمل کرنے کا جذبہ کیسا ہوگا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر صرف شراب ہی کو حرام نہیں قرار دیا بلکہ شراب کے متعلق 10 لوگوں پر لعنت اور پھٹکار نازل فرمائی. شراب بنانے والے پر, شراب نچوڑنے والے پر, شراب خریدنے والے پر, شراب بیچنے والے پر, شراب اٹھانے والے پر, جو آدمی شراب کو اٹھا کر لا رہا ہے اور جس کے لیے شراب کو اٹھا کر لایا جا رہا ہے ان پر, شراب ہدیہ کرنے والے پر, شراب کی کمائی کو کھانے والے پر, ان سب پر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے لعنت اور پھٹکار بھی. تو ہم یہ کہیں کہ ہم تو شراب کو نہیں پیتے ہیں, صرف اس کا کاروبار کرتے ہیں, ہیرا پھیری کرتے ہیں, تو ڈرگس کا کاروبار اس کو بھی شریعت نے حرام قرار دیا ہے, اور کسی بھی طرح سے مدد کرنا اس میں اس کو بھی شریعت نے حرام قرار دیا ہے. یہاں تک کہ اگر ہم کاروبار اور بزنس بھی نہیں کرتے ہیں تو ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ جو ہمارے مسلمان بھائی, جو نوجوان اس طرح کی چیزوں میں ملوث ہیں اور یہ کاروبار بڑھتا جا رہا ہے, اس ڈرگس کے کاروبار کو اب اپنے علاقے اور بستی سے ختم کرنے کے لیے کچھ سوچا جاوے, بیٹھ کر کے اس کے بارے میں فکر کی جاوے اور مل کر کے ایسا مشورہ کیا جاوے کہ اس طرح کی بری اور گندی چیزیں اور ان کا کاروبار اور نوجوانوں میں اس کی لت اور عادت کا ہونا, یہ ہمارے علاقے اور بستی سے بالکل نکل جائے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں, ہمارے نوجوان مسلمان بھائیوں کو اور پوری امت مسلمہ کو اس طرح کی حرام چیزوں کے ارتکاب سے اور اس میں کسی بھی طرح کی ایک دوسرے کی مدد کرنے سے پورے پوری حفاظت فرمائے, بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.